بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. فخر زمان کے کارنامے ایسا کام جنہوں نے اپنے چاہنے والوں کے دل جیتے جبکہ اس کے علاوہ آسٹریلیا میں چرچے. اگر آپ کو مزید تفصیل جاننا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں, اس ویڈیو کو شیئر کریں, اور اسپورٹ کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آپ بھائیوں نے جاننی ہے تو پھر آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہو. دوستو سب سے پہلے یہ بتاتا چلوں کہ قائد اعظم ٹرافی کے دوران اوپننگ بلے باز فخر زمان کی گراؤنڈ اسٹاف کے ساتھ کانا کانے کی ویڈیو سامنے آئی ہے. سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو کافی وائرل ہو رہی ہے اور شائقین کرکٹ کی جانب سے اس کو خوب سراہا جا رہا ہے. فخر زمان نے قائد اعظم ٹرافی کے دوران خیبر پختونخوا کی نمائندگی کی تھی اور ان کی ٹیم قائد اعظم ٹرافی کے فاتح رہی تھی. ویڈیو میں فخر زمان گراؤنڈ اسٹاف کے ساتھ زمین پر بیٹھے کانا کاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے, جبکہ اس کے علاوہ کوئی اور کھلاڑی وہاں موجود نہیں ہے. دوسری جانب بائیں ہاتھ کے اوپننگ بلے باز کے آسٹریلیا میں چرچے آسٹریلین بی بی ایل فرنچائز فخر زمان کا بےتابی سے انتظار کر رہے ہیں, کیونکہ فخر زمان کا آسٹریلوی ٹی ٹوینٹی لیگ بگ بیش سے معاہدہ طے پا گیا ہے. فخر زمان اور برسبن ہیڈ کے معاملات طے پا گئے ہیں. ان کی آسٹریلیا روانگی ویزے کی فراہمی سے مشروط ہے. فخر زمان حالیہ سیزن میں بگ بیش لیگ کھیلنے والے چھٹے پاکستانی کرکٹر ہوں گے. فخر زمان سے قبل شاداب خان, حارث رو, محمد حسنین, سید فریدون اور احمد دانیال بھی آسٹریلیا کے بگ بیش لیگ میں شریک ہیں.